आज हम अक़वाल मासूमीन की रोशनी में रमज़ानुल मुबारक और रोज़े की अहमियत व फ़ज़ीलत के बारे में बात करेंगे। आप सबसे एक गुजारिश है कि वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना मत भूलें और आखिर तक हमारे साथ रहें। रोज़ा इस्लाम के बुनियादी अरकान में से एक अहम रुकन है जो ना सिर्फ रूहानी बल्कि जिस्मानी और इखलाकी तौर पर भी इंसान को बुलंद मर्तबा अता करता है। ये महज खाने पीने से रुकने का नाम नहीं बल्कि तक़वा, सब्र और खुदा के कुर्ब के हसूल का बेहतरीन ज़रिया है। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने रोज़े को फ़र्ज़ करार दिया है। अल्लाह ताला फरमाता है, ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसे तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ। इस आयत से वाज़ेह होता है कि रोज़ा ईमान वालों को तक़वा और परहेज़गारी के राह पर गामज़न करता है। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब तुम रोज़ा रखो तो तुम्हारी समात, बसारत, दिल और जिल्द बल्कि तुम्हारे जिस्म के तमाम अज़ा भी रोज़ादार होने चाहिए। ये फरमान इस बात की तरफ इशारा करता है कि रोज़ा सिर्फ़ खाने पीने से रुकने का नाम नहीं बल्कि पूरे वजूद की पाकीज़गी का ज़रिया है। इमाम ने फरमाया, रोज़ा सिर्फ खाने पीने से रुकने का नाम नहीं बल्कि अपने नफ्स को हर उस चीज़ से रोकना भी है जो अल्लाह ने हराम करार दी है। इमाम अलैहिस्सलाम का ये कौल रोज़े के हकीकी फ़लसफ़े को वाज़ेह करता है जो कि तक़वा और नफ्स की पाकीज़गी पर मबनी है। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, रोज़ादार के लिए दो खुशियाँ हैं, दो खुशखबरियाँ हैं, एक अफ्तार के वक्त और दूसरी उस वक्त जब वो अपने परवरदिगार से मुलाकात करेगा। रोज़ा इंसान के जिस्म को ग़िज़ा से और दिल को गुनाह की आलूदगी से पाक करता है। यानी रोज़ा जिस्मानी तत्हीर के साथ रूहानी तरक्की का भी ज़रिया है। इमाम फरमाते हैं, जो शख्स खालिस नीयत के साथ रोज़ा रखे, क़यामत के दिन उसका रोज़ा उसके लिए एक ढाल होगा जो उसे जहन्नम की आग से महफूज रखेगा। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दिल का रोज़ा ज़बान के रोज़े से बेहतर और ज़बान का रोज़ा पेट के रोज़े से बरतर है। रोज़ा किस तरह रखें? इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब तुम रोज़ा रखो तो ज़रूरी है कि तुम्हारी आँखें, कान, बाल और बदन की खाल भी रोज़ादार हो। उलमा फरमाते हैं कि रोज़ा 6 चीज़ों का होता है। आँख का रोज़ा कि उसे बदनज़री यानी नामहरम और हराम अशिया देखने से बचाया जाए। कानों का रोज़ा कि कानों को झूठ, ग़ीबत और गाने सुनने से बचाया जाए। ज़बान का रोज़ा कि ज़बान को झूठ, ग़ीबत, गालियों, फजूल और बेहुदा बातों से बचाया जाए। हाथों और पैरों का रोज़ा कि इन्हें चोरी, जुल्म और गुनाह की जगह चलकर जाने से बचाया जाए। मैदा का रोज़ा कि इसे 24 घंटे हराम ग़िज़ा से बचाया जाए और दिन के औकात में हलाल ग़िज़ा से भी बचाया जाए और जहाँ तक हो सके सहरी व अफ्तारी में भी हलाल ग़िज़ा कम इस्तेमाल की जाए ताकि रोज़े के अनवार व बरक़ात हासिल हों। दिलो दिमाग का रोज़ा, दिलो दिमाग का रोज़ा ऐसा हो कि तकब्बुर, रियाकारी, हसद, कीना, बुग़्ज़ और दुनिया की मोहब्बत से बचा जाए। इसी तरह बुराई के जज्बात और बेहुदा ख़यालात से भी दिलो दिमाग को दूर रखा जाए। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो शख्स माह रमज़ान के एक दिन का रोज़ा बग़ैर किसी शरई उज़्र के ना रखे तो रूह ईमान उससे निकल जाती है। इमाम फरमाते हैं कि रोज़ादार अल्लाह की इबादत में रहता है, ख़्वाह बिस्तर पर ही क्यों ना हो, अलबत्ता उस वक्त तक इबादत में रहता है जब तक किसी मुसलमान की ग़ीबत ना करे।
امام محمد باقر علیہ السلام فرماتے ہیں روزہ دار کے لیے ہر رات رمضان میں اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ نازل ہوتا ہے جو اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ رمضان بہت بڑی رحمتوں، فضیلتوں اور برکتوں والا مہینہ ہے۔ اللہ تعالیٰ آسمان کے دروازے ماہ رمضان کی پہلی رات کو کھول دیتا ہے اور آخری رات تک بند نہیں ہوتے۔ اس مہینے میں کم گو ہو جانا چاہیے، خاموش رہنا چاہیے، زیادہ نہیں بولنا چاہیے، باوضو رہنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ رمضان المبارک میں روزہ تو رکھنا ہی رکھنا ہے کیونکہ واجب ہے۔ رمضان المبارک میں کرنے والی ایک بہت ہی بڑی عظمت والی عبادت وہ یہ ہے کہ ہمیں قرآن کریم کو اپنے قریب رکھنا چاہیے، قرآن کریم کی تلاوت کرنی چاہیے، کم از کم ایک بار ضرور۔ جن لوگوں نے قرآن پاک پڑھا ہوا ہے وہ ایک بار ضرور پڑھیں، ایک بار ضرور اس مبارک مہینے میں قرآن پاک پڑھیں، اور جنہوں نے نہیں پڑھا ہوا وہ ایک بار پورا سن لیں۔ اس عمل کے اندر اس طرح بڑا فیض اور بڑی برکت ہو جائے گی۔ واصف علی واصف کہتے ہیں کہ روزہ رکھنے سے دن بھر آپ فقیر بنے رہتے ہیں، درویش بنے رہتے ہیں، یعنی کہ آپ کو بھوک لگی ہوئی ہے اور آپ کھانا نہیں کھاتے، کھانا موجود ہے لیکن نہیں کھاتے، خوراک اویلیبل ہے لیکن نہیں کھاتے، بس یہ فقیری ہوتی ہے۔ فقیری کسے کہتے ہیں؟ چیز حاصل ہو اور استعمال نہ ہو۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں گرم پانی سے روزہ افطار کرنا سر درد کا علاج ہے اور جگر کو صاف کرتا ہے۔ امام فرماتے ہیں جب کوئی خالص پانی سے روزہ افطار کرے تو اس کا جگر صاف ہو جاتا ہے اور دل سے گناہ دھل جاتے ہیں اور اس کی بصارت تیز ہو جاتی ہے۔ رمضان المبارک میں ہمیں کیا کیا کرنا چاہیے؟ کثرت سے استغفار کرنا چاہیے، دعاؤں کو اپنا معمول بنانا چاہیے، اپنی حاجات و ضروریات کو اللہ کے سامنے رکھنا چاہیے، قرآن کی تلاوت کا مکمل اہتمام کرنا چاہیے، بہن بھائیوں اور رشتہ داروں اور مرحومین کے لیے روزانہ دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے اور اپنی نیتوں کو خالص کرنا چاہیے۔ اپنے دلوں کو حسد، کینہ، بغض جیسی عداوت سے اللہ کی رضا کی خاطر صاف کر لینا چاہیے، اپنے آپ کو نمازوں کا پابند بنانا چاہیے، مسجدوں کا خیال رکھنا چاہیے، انہیں صاف ستھرا رکھنا چاہیے، ان کی حفاظت کرنی چاہیے، نیکیوں اور بھلائیوں کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے، صدقات اور فی سبیل اللہ میں خرچ کرنے سے گریز نہیں کرنا چاہیے، یتیموں مسکینوں کو کھانا کھلانا چاہیے، بے سہاروں کا سہارا بننا چاہیے، اللہ کی راہ میں دل کھول کر خرچ کرنا چاہیے، اپنے اعمال کو صرف اللہ کی رضا کی خاطر، خالص اللہ کی رضا کی خاطر کرنا چاہیے۔ اور اس مقدس اور بابرکت مہینے میں نماز شب یعنی نماز تہجد لازمی پڑھنی چاہیے، کیونکہ اس مہینے میں نماز شب پڑھنا بہت ہی آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ ہم رات کے تیسرے پہر جاگ جاتے ہیں، تو کوشش کرنی چاہیے کہ سحری سے پہلے کم از کم 2 رکعت نماز تہجد لازمی پڑھیں۔ بہت بڑی فضیلتوں والا ہے یہ ماہ مبارک اور بہت ہی زیادہ فضیلت والی ہے یہ نفل عبادت یعنی نماز تہجد۔ یہ وہ وقت ہے جب اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول فرماتا ہے، اپنے بندے کی حاجات کو اپنی شان کریمی سے پورا کرتا ہے، پریشانیوں کو دور فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تہجد گزار کے چہرے کو روشن کرتا ہے، دل کو منور کرتا ہے۔ کوشش کریں جب آپ سحری سے فارغ ہو جائیں اور نماز فجر سے پہلے اگر آپ کے پاس وقت ہے تو اس درمیان والے وقت میں قرآن پاک کی تلاوت کریں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص ماہ رمضان میں قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت کرے تو اس کے لیے دوسرے مہینوں میں
قرآن ختم کرنے کا ثواب خداوند عنایت فرمائے گا۔ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اس مہینے میں تمہاری سانسیں تسبیح کا ثواب رکھتی ہیں اور تمہارا سونا عبادت کا اجر رکھتا ہے۔ دعا ہے پاک پروردگار سے کہ وہ ہماری عبادات کو اور ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ عظیم میں قبول فرمائے اور ہمارے گناہوں سے درگزر فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔